انوار مصطفیٰ ہے مدینے کی، اسرار کبریا ہے مدینے کی، کیا کیا بتاؤں کیا ہے مدینے کی، انوار مصطفیٰ ہے مدینے کی، اسرار کبریا ہے مدینے کی، ایک وہ میم کا پردہ ہے مدینے کی، وہ میم کا پردہ ہے مدینے کی، محبت ہے
چار بار گاہے میں رسالت مواد میں جڑی ہے, اس لیے شعر نظر کر رہا ہوں. All right.
सके तैबा